بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میں ہوں آپ کا ہوسٹ زبیر راجپوت لاہور گروپ ایل ڈی سٹی ایکسپرٹ سے. ناظرین آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ایک آج نئی اپ ڈیٹ کے ساتھ. یہ ناظرین پلاٹ ہے, سی بلاک کا کارنر کا پلاٹ ہے اور 1247 نمبر ہے اس کا, کارنر کا پلاٹ ہے. اور الحمدللہ اس کا ہم نے بینک پروسیس کے تھرو ساری ڈاکومنٹیشن کروائی ہے, یعنی کہ بینک کے تھرو لون لے کے جس طرح سے بندہ اس کو پلاٹ کو لے سکتا ہے. ایل ڈی اے سٹی کے اندر جب سے پوزیشن آئی ہے, پوزیشن کے ساتھ یہ اپرچونٹی ایک کریٹ ہو گئی ہے کہ اگر آپ بینک کے ذریعے لون کے ذریعے آپ پلاٹ لینا چاہتے ہیں, گھر کے لیے لون لینا چاہتے ہیں, تو وہ بھی اس میں پوسیبل ہے اور کافی حد تک لوگوں کو اس کے اندر سپورٹ ملے گی. اور میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے پرائزز کے اندر بھی انکریز آئے گا, کیونکہ جب بینک انوالو ہو جاتا ہے تو اس میں کنسٹرکشن کا بہت زیادہ کام نکلتا ہے, اور ساتھ ہی اس کا جو ہے کنسٹرکشن کے ساتھ ساتھ جو پلاٹ کی ٹریڈنگ کا کام ہے وہ بھی بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے. تو میں آپ کا تھوڑا سا ریویو دلواؤں گا. ہمارے بھائی ہیں حسن بھائی جنہوں نے یہ پلاٹ لیا ہے, ان سے ہم پوچھیں گے اور ان سے تھوڑا سا ہم اس کی ڈاکومنٹیشن اور جو بینک کا پروسیس ہوتا ہے کتنا ٹائم لگتا ہے اور کیا اس کے اندر کوئی پریشانی تو نہیں ہوتی, کوئی اس طرح کے معاملات تو نہیں ہوتے جس سے کوئی بندہ پریشان ہو, تو اس سے نا ناظرین آپ کو کافی حد تک نا فیور مل جائے گی. جی حسن بھائی کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہے, خیریت. یہ ہمارے حسن بھائی ہیں, بڑے پیارے بھائی ہیں ماشاء اللہ سے. آپ کو سب سے پہلے تو بہت بہت مبارک ہو, آپ کو ماشاء اللہ یہ پلاٹ آپ نے لے لی ہے اور اس کی ان شاء اللہ چند دنوں کے اندر ٹرانسفر بھی باقاعدہ طور پہ ایل ڈی اے سے ہو جائے گی. جی حسن بھائی آپ نے یہ بینک کے تھرو پلاٹ لیا ہے, تو اس میں آپ کو کس طرح کوئی پریشانی تو نہیں آئی بینک کے ذریعے, یا کوئی ڈاکومنٹیشن میں کوئی پریشانی تو نہیں آئی ایل ڈی اے کی طرف سے؟ نہ تو مجھے بینک کی طرف سے کوئی پریشانی آئی ہے, نہ مجھے ایل ڈی اے کی طرف سے پریشانی آئی ہے. جب بینک کو پتہ لگا ہے کہ یہ ایل ڈی اے کی ہے, اور جتنا جلدی ایل ڈی اے نے اس پہ پہلے پوزیشن نہیں تھا, اس پہ پوزیشن دیا ہے, تو بینک نے دیکھا. اس کے بعد بینک نے اپنے وکیل کے تھرو چیک کروایا, ہر چیز جینوئن ہے اور کسی قسم کی نہ تو مجھے ایل ڈی اے کی طرف سے کوئی پریشانی آئی ہے, نہ بینک کی طرف سے پریشانی آئی ہے. اور یہ بڑا اسپیڈی پروسیس ہوا ہے, جسٹ 15 ڈیز میں یہ سارا کام مکمل ہو گیا. جی ماشاء اللہ, یہ آپ دیکھ رہے تھے کہ صرف 15 ڈیز کے اندر بینک نے سارا پروسیس کر دیا ہے, اور اس کی مین ریزن یہ ہے کہ یہ ایل ڈی اے کا آن پروجیکٹ ہے. اور بینک کی جو پہلی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا کسی بھی پرائیویٹ سوسائٹی کے اندر, جب آپ بینک لون کے لیے اپلائی کرتے ہیں یا آپ کوئی پلاٹ لینا یا گھر بنانے کے لیے کنسٹرکشن لون کے لیے اپلائی کرتے ہیں, تو بینک کی پہلی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ایل ڈی اے اپروڈ اسکیم. تو یہ اٹ سیلف ایل ڈی اے کی اسکیم ہے, تو اس کے اندر کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں آیا, اور الحمد للہ ود ان 15 ڈیز کے اندر یہ سارا حل ہو گیا. فردر اگر آپ اس بارے میں رہنمائی لینا چاہ رہے ہیں تو اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو گائیڈ کر دیں گے, اور حسن بھائی سے انشاءاللہ ہم مزید کوئی مشورہ لے کے, تو جو ہمارے کلائنٹس ہیں ویورز ہیں ان کو انشاءاللہ ہم رہنمائی کر کے اور ان کو ہم سپورٹ کریں گے اور ان کے لیے آسانی پیدا کریں گے. ویورز یہی بیسٹ ٹائم ہے, کیونکہ جب میرے خیال سے کسی بھی پراپرٹی کے اندر بینک اس طرح سے انوالو ہو جاتا ہے اور وہ ٹرسٹ کرتا ہے, تو وہاں کی جو پراپرٹی کی پرائزز ہیں نا وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں بہت سے کانٹریکٹر جو ہیں ڈی ایچ اے کے اندر لون لے کے وہ گھر بھی بنا رہے ہوتے ہیں, کنسٹرکشن کا لون بھی اپروو ہو جاتا ہے اور پلاٹ کا لون بھی اپروو ہو جاتا ہے, اور وہ کنسٹرکشن کا کام شروع کر کے وہاں پہ ٹھیک ٹھاک اچھی ارننگ ہو جاتی ہے. تو اس سے میرے خیال سے ایل ڈی اے کا یہ بہت اچھا ایک خوشائن پروجیکٹ ہے, اور اس کے اندر یہ پروسیس بھی بہت زبردست ہے. تو مزید انفارمیشن آپ لینا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں, تو ہمارے دیے گئے کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کریں, انشاءاللہ فردر رہنمائی کے لیے ہم آپ کی خدمت میں پیش رہیں گے. بہت شکریہ, السلام علیکم.